Columbus به امریکا کی کوچ کی بھارت کے ودیارتیوں کو سکو لینا دینا نہیں تھا یا تو پھر پڑھاتے وہ یہ بھی پڑھاتے کہ کولمبس کے بعد میں واقع سماج پر کس پرکار سے کولمبس کے بعد کے لوگوں نے اتیاچار کی پڑھائے اُلتا بھارت کے ودیارتیوں کو پڑھاتے کولمبس نے امریکہ کی جوج کی کولمبس کا مہانائک وسلون آٹھویں شتابدی میں وہ جاتا ہے اور امریکہ اسٹیٹ سان ڈیاگو میں کئی مندر کا نرمان کرتا ہے ہمارے پرکھوں نے کی ہے کولمبس نے امریکہ کی کھوج نہیں کی اور ہم گئے تو ہم نے وہاں کی سنسکرتی مایا سنسکرتی وہ چلتی تھی